बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का महीना गुजरने के ठीक बाद अल्लाह ताला हम मुसलमानों को ईद मनाने का मौका अता करता है। यानी कि रमज़ानुल मुबारक के गुजरने के ठीक बाद मुसलमान ईद मनाते हैं। मगर क्या आपने कभी ये सोचा है कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं? मुसलमानों में ईद मनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई, और दुनिया में सबसे पहली ईद कब और क्यों मनाई गई? आज की इस वीडियो में हम आपको ईद का पूरा इतिहास बताने वाले हैं कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं, ईद मनाने का असल मकसद क्या है, सबसे पहली ईद कब और किसने मनाई, और ईद हमें क्या पैगाम देती है। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि दुनिया में सबसे पहली ईद उस दिन मनाई गई थी जिस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। उस दिन दुनिया में पहली बार ईद मनाई गई। दूसरी बार ईद उस वक्त मनाई गई जिस रोज़ हाबील और काबिल की जंग ख़त्म हुई थी। इसके अलावा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम ने उस दिन भी ईद मनाई थी जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर नमरूद की आग ठंडी हो गई थी। जबकि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस दिन ईद मनाई थी जिस दिन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली की क़ैद से रिहाई मिली थी। इसी तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उस दिन ईद मनाई थी जिस दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मदद से बनी इसराइल को फ़िरौन के जुल्म व सितम से निजात दिलाई थी। इसके अलावा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस दिन ईद मनाई थी जिस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, और आज भी ईसाई लोग उसी दिन को ईद के तौर पर मनाते हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि इस वक्त पूरी दुनिया के मुसलमान रमज़ान का महीना गुजरने के बाद एक शव्वाल के दिन ईद मनाते हैं। यानी कि रमज़ानुल मुबारक के गुजरने के ठीक बाद ईद मनाते हैं। दोस्तों, आज हम और आप जिस ईद को मना रहे हैं, इस ईद को अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सन 624 ईस्वी में जंग बदर की जीत के बाद मनाई थी। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बदर की जंग में दुश्मनों को शिकस्त दी थी, इसलिए फिर आपने इस खुशी में सबसे पहले ईद मनाई थी। रिवायतों में है कि अल्लाह के प्यारे नबी के हिजरत से पहले मदीना के लोग 2 जश्न मनाया करते थे, और इस दौरान वो लोग सीटियां बजाते और तरह तरह के खेल खेला करते। और यही नहीं, इस मौके पर वो मेले भी लगाते थे। लेकिन फिर जब अल्लाह के प्यारे नबी मदीना में तशरीफ़ लाए तो मदीना शरीफ में सिर्फ़ इस्लाम के मुताबिक और सिर्फ़ इस्लामी तौर तरीक़े पर ही ज़िंदगी का गुज़र बसर होना शुरू हो गया। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि इससे पहले मदीना के लोग 2 त्यौहार मनाया करते थे जिसमें वो खेल तमाशा किया करते थे। जब अल्लाह के प्यारे नबी ने उनसे दरियाफ्त किया, यानी कि उनसे पूछा कि ये 2 दिन जो तुम मनाते हो इनकी हकीकत क्या है, तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम ज़मानाए जाहिलियत से इन मेलों को इसी तरह से मनाते आ रहे हैं। तो फिर ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे इन दोनों त्योहारों के बदले में तुम्हारे लिए इनसे बेहतर 2 दिन मुकर्रर फरमा दिए हैं। पहला दिन ईद उल अज़हा का है और दूसरा दिन ईद उल फितर का है। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि मुसलमान ईद उल फितर क्यों मनाते हैं, यानी कि ईद उल फितर की शुरुआत कब हुई, जिसको हम रमज़ान ईद के नाम से जानते हैं। याद रखें, रमज़ान का महीना इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से 9वां महीना है, जो सबसे मुबारक और पाक महीना है। रमज़ान के महीने में मुसलमान पूरे महीने भूखे प्यासे रहकर रोज़ा रखते हैं। यानी इस महीने 30 रोज़े मुसलमान रखते हैं और अल्लाह ताला की खूब इबादत करते हैं। रमज़ान के महीने के बाद अगले महीने यानी कि 10वें महीने की पहली चाँद की रात ईद की चाँद रात होती है। यानी कि अगला चाँद दिखाई देने के बाद ईद का ऐलान किया जाता है, मतलब कि ईद उल फितर का ऐलान कर दिया जाता है। याद रखें दोस्तों, ईद उल फितर इबादत और अल्लाह की तरफ से हमारे लिए एक ही नाम का दिन है। इस दिन मुसलमान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ने हमें रोज़ा रखने की तौफीक दी, ताकत दी और हमको गुनाहों से बचाए रखा। दोस्तों, इसके अलावा हम आपको ये भी बता दें कि रमज़ान के मुबारक महीने में ही कुरान पाक नाजिल हुई थी, इसलिए मुसलमान ईद के दिन इस बात की खुशियाँ और जश्न मनाते हैं।
اس کے علاوہ رمضان کے پورے مہینے میں مسلمان روزہ رکھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو عید اس بات کا بھی جشن ہے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کے مطابق رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو انعام عطا کرتا ہے، اس لیے اس دن کو عید کہتے ہیں۔ بخشش اور انعام کی اس عید کو عید الفطر بھی کہا جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جس طرح سے تم عید کے دن ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت سے ملتے ہو، ویسے ہی تم ہمیشہ لوگوں کے ساتھ پیار اور محبت کے ساتھ میں پیش آؤ، یعنی کہ ہمیشہ محبت سے ملتے رہو۔ اس کے علاوہ عید کے دن کا ایک خاص پیغام یہ بھی ہے کہ عید کے دن غریبوں کی خوب مدد بھی کیا کرو۔ دوستو، یاد رکھیں، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑی ہی سادگی کے ساتھ عید منایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ عید کے دن اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے گھر سے عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ راستے میں کچھ بچے کھیل رہے ہیں۔ ان بچوں کے پاس دور ایک بچہ اداس اور غمگین حالت میں بیٹھا ہوا ہے۔ اس بچے کو دیکھ کر آپ کے قدم مبارک وہیں پر رک گئے۔ پھر آپ اس بچے کے پاس گئے اور اس سے پوچھنے لگے کہ بیٹا، سب بچے خوشی سے کھیل رہے ہیں، مگر تم یہاں پر اداس کیوں بیٹھے ہو؟ اس پر اس بچے نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، میں یتیم ہوں، میرے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے، میرے لیے کپڑے لانے والا کوئی نہیں ہے۔ آج اگر میری ماں زندہ ہوتی تو آج مجھے بھی میری ماں نہلا کر نئے کپڑے پہناتی اور پھر میں بھی خوشی خوشی کے ساتھ ان بچوں کے ساتھ کھیلتا اور پھر عیدگاہ میں جاتا۔ بس یہی باتیں سوچ سوچ کر میں اداس اور غمگین بیٹھا ہوا ہوں۔ بس اتنا سننا تھا، اللہ کے پیارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر آپ نے اس بچے سے کہا، اے بیٹا، تم میرے ساتھ آؤ، آج محمد تمہیں اپنا بیٹا مانتا ہے۔ پھر آپ اس بچے کو ساتھ لے کر واپس اپنے گھر آئے اور پھر اس بچے سے کہا کہ آج سے حضرت عائشہ تمہاری ماں ہیں، حضرت فاطمہ تمہاری بہن ہے اور حسن اور حسین تمہارے بھائی ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے اپنی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہا، اے عائشہ، اس بچے کو نہلا دو، یہ بچہ یتیم ہے۔ یہ سن کر پھر حضرت عائشہ نے اس بچے کو نہلا دیا۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی چادر کے 2 ٹکڑے کیے، ایک کو اس کے بدن پر پیوند کی طرح باندھ دیا اور دوسرے کپڑے سے اس بچے کو اڑا دیا۔ دوستو، اس کے بعد حضرت عائشہ نے اس بچے کے سر پر تیل لگایا اور اس کے بالوں میں کنگھی کی اور سرما لگایا اور خوشبو بھی لگائی۔ پھر وہ بچہ تیار ہو گیا تو وہ بہت خوش ہو گیا۔ پھر وہ بچہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ میں چل پڑا۔ تو پھر یہ دیکھ کر اللہ کے پیارے نبی اس بچے کے سامنے آ کر بیٹھ گئے اور فرمانے لگے کہ آج تم پیدل نہیں چلو گے، تم آج میرے کندھوں پر سوار ہو کر عیدگاہ میں جاؤ گے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی نے اس بچے کو اپنے کندھے مبارک پر بٹھا لیا اور عیدگاہ کی طرف چلنے لگے۔ پھر جب آپ اس جگہ پر پہنچے جہاں پر سب بچے کھیل رہے تھے، تو ان بچوں نے اللہ کے پیارے نبی کے کاندھے مبارک پر اس بچے کو دیکھا جس کو وہ اپنے ساتھ کھلا بھی نہیں رہے تھے۔ وہ بچہ تو نہا دھو کر اللہ کے پیارے نبی کے کاندھے مبارک پر سوار ہے۔ تو یہ دیکھ کر وہ سب بچے حیران رہ گئے۔ پھر ان بچوں نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ پھر اس بچے نے ان باقی بچوں کو بتایا کہ اللہ کے پیارے نبی مجھے عید کی نماز کے لیے عیدگاہ میں لے جا رہے ہیں، اب میں یتیم نہیں رہا، اللہ کے پیارے نبی کا بیٹا بن گیا ہوں۔ یہ سن کر پھر ان بچوں میں سے ایک بچے نے کہا، کاش ہم بھی یتیم ہوتے تو اللہ کے پیارے نبی ہمیں بھی اپنے کاندھے مبارک پر بٹھاتے اور پھر ہمیں بھی عیدگاہ تک لے جاتے۔ دوستو، اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی اس بچے کو ساتھ لے کر عیدگاہ میں پہنچ گئے اور پھر جب آپ ممبر پر چڑھنے لگے تو وہ بچہ نیچے بیٹھنے لگا۔ یہ دیکھ کر پھر آپ نے اس بچے سے کہا کہ آج تم میرے ساتھ ممبر پر بیٹھو گے۔ پھر آپ ممبر پر بیٹھے تو اس بچے کو بھی آپ نے اپنے پاس میں بٹھا لیا اور پھر آپ نے محبت کے ساتھ اس بچے کے سر پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، اے لوگو، جو آدمی کسی یتیم کے سر پر محبت سے ہاتھ رکھے گا تو اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی بال ہوں گے
اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اتنی ہی زیادہ نیکیاں لکھ دے گا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ کسی یتیم کی دیکھ بھال کرنے والا اور میں جنت میں اس طرح سے ساتھ میں ہوں گے جس طرح سے ہاتھ کی دونوں انگلیاں ساتھ میں ہوتی ہیں۔ پھر آپ نے اپنی دونوں انگلیوں کو ملا کر دکھایا۔ تو دوستو، یہ ہے عید کا اصلی مطلب۔ عید کا مطلب صرف اپنی ہی خوشی نہیں ہے بلکہ اپنے آس پاس میں سب کو خوش کرنا ہے۔ آج ہم اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے تو نئے نئے اور طرح طرح کے کپڑے خرید لیتے ہیں، مگر کیا ہم اپنے آس پاس میں رہنے والے ایسے بچوں کے لیے بھی کچھ سوچتے ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا؟ اگر آپ کے آس پاس بھی ایسے یتیم بچے اور غریب بچیاں رہتی ہوں تو آپ ان کا خیال ضرور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا خوب اجر دے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ دل سے اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔ اللہ حافظ۔